الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم صراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد بزرگان محترم ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام اللہ رب الجلال ہم سب کا تنہا خالق تنہا مالک اور تنہا معبود برحق ہر قسم کی تعریف و توصیف ہر طرح کی حمد و ثنا اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر طرح کی عبادتوں کا اکیلا اور تنہا مستحق رب ہے معبود برحق ہے جس کی بندگی میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے اور جس کی بندگی میں ہماری زندگی کا گزرنا ہماری اور آپ کی دنیا کا کمال اور ہماری اور آپ کی آخرت کی کامیابی اور کامرانی کی ضمانت ہے درود و سلام ہو نبی آخر الزمان پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے اپنا آخری نبی و رسول بنا کر بھیجا جن کی لائی ہوئی سنت جن کا لایا ہوا دین ہماری اور آپ کی اس دنیا اور آخرت ہر دو جگہ پہ کامیابی کی ضمانت ہے کامیابی کا راستہ ہے جن کی محبت ایمان ہے اور جن سے محبت کے تقاضوں کو پورا کرنا ہی اصل میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع ہے حاضرین جمعہ ربیع الاول کا مہینہ ہے تاریخ میں یہ بات مشہور ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش اس مہینے کی 9 تاریخ کو ہوئی تھی ہر سال جب ماہ ربیع الاول آتا ہے تو آپ حضرات اور خواتین دو باتیں عام طور پر دیکھتے ہیں ایک طرف تو یہ ہوتا ہے کہ مسلمانوں کی ایک اچھی خاصی تعداد ربیع الاول کے مہینے میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی میلاد یا آپ کی پیدائش کے نام پر عید مناتی ہے جلسے کرتی ہے جلوس نکالتی ہے گلیوں کو اپنے گھروں کو دکانوں کو مکانوں کو سجاتی ہے
لائٹنگ ہوتی ہے، چراغاں کیا جاتا ہے، اور ساتھ میں اچھا لباس پہننا، اچھا کھانا پینا، اور اب تو یہ ہو رہا ہے کہ لوگوں کو کھلانا پلانا، یہ سب کچھ ہوتا ہے، یہ بھی ہم اور آپ دیکھتے ہیں. اور دوسری طرف یہ بات بھی ہماری اور آپ کی نظر میں آتی ہے کہ منبر و محراب سے علماء اہل علم، ان میں کی ایک بڑی تعداد ایسے اہل علم کی ہے جو یہ بتاتی ہے کہ یہ ایک بدعت ہے، میلاد یا اس سے جڑے یہ سارے کام دین کا حصہ نہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ایمان ہے، لیکن نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے محبت کا اور ایمان کا ثبوت دینے کا طریقہ میلاد نہیں ہے. میلاد بدعت ہے، دین میں ایک نیا کام ہے، ایسا کام ہے کہ جسے اللہ تعالیٰ پسند نہیں کرتا ہے، جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ قبول نہیں کرے گا، جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ ثواب کا ذریعہ نہیں بنائے گا، بلکہ اگر آدمی کو پتا ہو اور وہ یہ کام پھر بھی کرے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس الٹا وہ عذاب کا مستحق ہو سکتا ہے. یہ دونوں باتیں ہر سال جب ربیع الاول کا مہینہ آتا ہے تو آپ کے سامنے آتی ہیں. ایک طرف زور و شور سے میلاد منانے کا اہتمام ہوتا ہے، اور دوسری طرف یہ بات بار بار سامنے آتی ہے کہ نہیں، یہ ایک بدعت ہے، ایک بے دینی کا کام ہے، یہ اللہ کے نبی کے نام سے جڑا ہے لیکن حقیقت میں نبی کا طریقہ نہیں ہے، نبی کا حکم نہیں ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ نے اس کو نہیں کیا ہے، تابعین نے نہیں کیا ہے، بلکہ یہ بدعت شروع ہی اللہ کے نبی کی زندگی کے 350 سال کے بعد میں ہوئی ہے. یہ ساری باتیں جب آتی ہیں تو آپ ایک بات نوٹ کرتے ہیں کہ عام طور پر جب یہ معاملہ چلتا ہے، خاص طور پر جب سے سوشل میڈیا کا زمانہ ہوا ہے، لوگ یہ بات نوٹ کرتے ہیں کہ اب ایک طرف یہ کہنے کے لیے کہ یہ دین کا حصہ نہیں ہے، یہ 350 سال کے بعد شروع ہوا ایک کام ہے، جب یہ کہہ کر ثبوت دیا جاتا ہے، دلیلیں دی جاتی ہیں، تو دوسری طرف سے یہ بھی ہوتا ہے کہ وہ بھی یہ دلیل دینے کی کوشش کرتے ہیں کہ نہیں، میلاد سنت ہے، نبی کی سنت ہے، نبی کا لایا ہوا حصہ ہے، یا پھر یہ کہ شریعت اسلامیہ کا یہ ایک اہم باب ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لائے ہوئے دین کا حصہ ہے یہ بات. یعنی میں یہ بات آپ کے سامنے رکھنا چاہ رہا ہوں کہ آپ یہ بات دیکھیں کہ پہلے ہوتا یہ تھا کہ لوگ صرف بدعت مناتے تھے، اب یہ صورت حال ہے کہ لوگ میلاد کے لیے دلیلیں بھی دینے لگے. آج میں آپ حضرات اور خواتین کے سامنے اسی مسئلے کی وضاحت دراصل کرنا چاہتا ہوں کہ آپ دیکھیں کہ میلاد منانے کے نام پر جو کچھ ہوتا ہے یہ بدعت ہے، حقیقت میں اس کا دین سے کوئی رشتہ نہیں. اللہ کے نبی نے اپنی زندگی میں کبھی میلاد کا اہتمام نہیں کیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی اپنے صحابہ کو ایسا کوئی جلسہ جلوس کرنے کا حکم نہیں دیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ نے، جن کی تعداد 120,000 یا اس کے زیادہ تھی، اتنے صحابہ، کوئی صحابی میلاد منانے والے نہ ہوئے، تابعی بھی نہیں، تبع تابعین میں سے بھی نہیں. ائمہ اربعہ، امام ابو حنیفہ، شافعی، مالک، احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ اجمعین، ان ائمہ کے نام پر لوگ بہت کچھ کرتے ہیں، ان ائمہ سے بھی اس میلاد کا ثبوت نہیں. پورے 350 سال کے بعد شیعوں کی ایک حکومت تھی مصر کے اندر، فاطمی حکومت کہلاتی تھی، اس حکومت میں 19 نئی عیدیں انہوں نے ایجاد کی، ان میں سے حضرت حسن کی میلاد، حضرت حسین کی میلاد، حضرت فاطمہ کی میلاد، حضرت علی کی میلاد، اور ان سب سے پہلے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی میلاد کے نام پر انہوں نے یہ اہتمام کرنا شروع کیا ہے. بھائیو، یہ بدعت ہے، اس کے بدعت ہونے میں کوئی شبہ نہیں ہے، لیکن بات جیسے میں نے آپ کے سامنے رکھی کہ بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو یہ بتانے کی کوشش کرتے ہیں کہ نہیں، میلاد کا ثبوت ہے، میلاد کی دلیل ہے، میلاد کے حوالے ہم اور آپ کو ملتے ہیں. میں آپ کے سامنے ایسے ہی کچھ حوالوں کا آج مزید تذکرہ کرنا چاہتا ہوں جو آپ کے سامنے اس مسئلے کو واضح کریں گے کہ یہ میلاد ایسا نہیں ہے کہ قرآن و سنت سے ثابت شدہ مسئلہ، یہ مسئلہ ایسا ہے کہ لوگوں نے ایجاد کر لیا، بنا لیا اپنی طرف سے، اور بنا لینے کے بعد اب اس کو صحیح ثابت کرنے کے لیے ادھر ادھر سے دلیلیں نکالنے کی کوشش کر رہے ہیں.
میں آپ کے سامنے ذکر کروں، کبھی آپ دیکھیں، کبھی آپ نے سنا، ہو سکتا ہے آپ نے سنا بھی ہو اس سے پہلے ہی، لوگ یہ کہتے ہیں کہ صحیح بخاری میں یہ بات لکھی ہوئی ہے، صحیح بخاری میں یہ بات لکھی ہوئی ہے کہ ابو لہب جو اللہ کے نبی کا چچا تھا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا چچا تھا ابو لہب، اس ابو لہب نے اللہ کے نبی کی پیدائش پر اپنی لونڈی صویبہ کو آزاد کر دیا تھا، اس لونڈی کو اس نے اللہ کے نبی کی پیدائش پر آزاد کر دیا تھا، اور پھر ابو لہب جب مر گیا کفر کے حالت میں مرا، ہم بھی پڑھتے ہیں تبت یدا ابی لہب کہ ابو لہب کے ہاتھ ہلاک ہو جائے، برباد ہو جائے، ابو لہب کفر کی موت مرا، کہتے ہیں وہ مر گیا، اس کے مرنے کے چند دن بعد اس کے رشتہ داروں میں سے کسی نے، اور بعض روایتوں سے معلوم ہوتا ہے کہ حضرت عباس جو ان کے بھائی ہیں، اور اس وقت تک ابو لہب کے بھائی ہیں حضرت عباس، اور اس وقت تک حضرت عباس بھی ایمان نہیں لائے ہوئے تھے، انہوں نے خواب میں دیکھا ابو لہب کو، خواب میں ابو لہب کو دیکھا، تو دیکھا پوچھا کیا حال ہے تیرا، کہا بہت بری حالت میں ہوں، بہت بری حالت ہے، اللہ کے نبی پہ ایمان نہیں لا کے مرانا تو بہت بری حالت ہے، لیکن بس اتنا مجھ پہ رحم ہوتا ہے کہ میرے انگوٹھے کی ایک پیر میں، انگوٹھے کے کنارے میں مجھے تھوڑا سا پانی دے دیا جاتا ہے، بعتاقتی صویبہ، صویبہ کو آزاد کرنے کے بدلے میں اللہ تعالیٰ مجھے جو ہے یہ پانی پلا دیتا ہے، یہ بات ابو لہب نے خواب میں حضرت عباس سے کہی، کہتے ہیں یہ بات صحیح بخاری میں لکھی ہے، اور اس سے معلوم ہوتا ہے کہ جب یہ کافر ابو لہب کافر ہو کر اللہ کے نبی کی خوشی میں لونڈی کو آزاد کرتا ہے، اور اس کے اس آزاد کرنے پر مرنے کے بعد اسے اللہ تعالیٰ اسے پانی پلا رہا ہے، حالانکہ کافر ہے پھر بھی اللہ اسے پانی پلا رہا ہے، تو پھر بتاؤ مسلمان اگر میلاد منائے گا تو کیا اسے ثواب نہیں ملے گا؟ ظاہر بات ہے اگر بات اتنی ہی ایسی ہی سیدھی اور سادی یہیں تک ہوتی تو آدمی سمجھ سکتا کہ ہاں بھائی کافر کو مل رہا ہے تو مجھے کیوں نہیں ملے گا، اور یہی ہوتا ہے، آپ دیکھیں عام طور پر ہوتا کیا ہے، ایک طرف سے جب بات کہی جاتی ہے آدمی سن لیتا ہے، مان لیتا ہے، اور وہیں پہ رک جاتا ہے، تو پھر آدمی کے سامنے ہدایت اور گمراہی کا فرق باقی نہیں رہ جاتا ہے۔ آئیے میں ذرا آپ کے سامنے اس مسئلے کی وضاحت کرتا ہوں، یہ کیا ماجرا تھا، ابو لہب کے اس واقعے کی حقیقت کیا ہے۔ سب سے پہلے تو آپ یہ بات جان لیں کہ یہ جو واقعہ ہے صحیح بخاری کے اندر اس کا ایک ٹکڑا مذکور ہے، صحیح بخاری میں یہ بات موجود ہے، لیکن کیسے موجود ہے یہ بات آپ سمجھیں، صحیح بخاری کے اندر جو ہم کہتے ہیں کہ صحیح بخاری میں ساری کی ساری حدیثیں صحیح ہیں، یہ وہ حدیثیں ہیں جو صحیح سند کے ساتھ امام بخاری نے روایت کی، امام بخاری نے اپنی صحیح بخاری کے اندر صحیح سند کے ساتھ حدیثوں کے علاوہ اصل حدیث کے ساتھ کبھی کسی مسئلے کی وضاحت کے لیے بعض اوقات معلق روایتیں، یعنی ایسی روایتیں جن کی سند نہیں ہوتی یا سند نہیں ذکر کی ہوتی امام بخاری نے، ایسی بھی کچھ روایتیں ذکر کرتے، اور ایسی روایتیں صحیح بخاری کا حصہ نہیں مانی جاتی۔ اہل علم کے پاس یہ مسئلہ مسلمہ، سارے مسالک کے علماء یہ بات جانتے ہیں، مانتے ہیں، وہ جانتے ہیں کہ صحیح بخاری کی جب کہتے ہیں ساری حدیثیں صحیح ہیں اس سے کون سی حدیثیں مراد ہیں، اور صحیح بخاری میں ذکر کی گئی بعض ایسی چیزیں جو کہ اصل حدیثوں میں سے نہیں، بس ساتھ میں امام بخاری نے کسی زائد مسئلے کو سمجھانے کے لیے معلق روایتیں وغیرہ ذکر کی ہیں، وہ صحیح بخاری کا حصہ نہیں مانی جاتی۔ یہ سارے مسلک کے لوگ جانتے ہیں، لیکن کرنے کیا ہیں، عوام چونکہ یہ باریکیاں نہیں جانتی، لوگ چونکہ ان نزاکتوں سے واقف نہیں ہوتے، اس لیے کہہ دیتے ہیں سیدھے صحیح بخاری میں یہ بات لکھی۔ میں آپ کو بتاؤں یہ واقعہ کیا لکھا ہے، صحیح بخاری کی جو روایت ہے وہ روایت یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ام حبیبہ رضی اللہ تعالی عنہ جو اللہ کے نبی کی بیوی ہیں اور حضرت ابو سفیان کی بیٹی ہیں، حضرت ام حبیبہ نے اللہ کے نبی کے پاس آ کر ایک مرتبہ کہا کہ اللہ کے نبی میری خواہش ہے کہ آپ میری ایک اور بہن، ابو سفیان کی ایک اور بیٹی ہے، آپ ان سے نکاح کر لیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کیوں، اللہ کے نبی نے پوچھا کیوں، کہا اللہ کے نبی مجھے پتا چلا ہے کہ آپ ابو سلمہ کی بیٹی سے شادی کرنا چاہتے ہیں، حضرت ابو سلمہ کی بیٹی سے آپ شادی کرنا چاہتے ہیں، مجھے یہ پتا چلا، میں سوچتی ہوں کہ اگر آپ میرے شوہر ہیں اور میرے شوہر کے میں کوئی اور حصے دار بن سکتی ہے تو میری بہن اس کے حصے دار بن جائے، یہ اور زیادہ اچھا ہے، کوئی اور عورت آئے اس سے تو اچھا، خود میری اپنی بہن کو یہ سعادت نصیب ہو جائے،
اس لیے میں یہ پیشکش کر رہی ہوں کہ آپ ابو سلمہ کی بیٹی کے بجائے میری اپنی بہن سے آپ شادی کر لیں. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت ام حبیبہ نے پیشکش کی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی بات سن کر کہا کہ دیکھو ام حبیبہ, یہ جو تم پیشکش کر رہی ہو نا, ایک تو ابو سلمہ کی جو بیٹی ہے, ابو سلمہ کی جو بیٹی ہے ام سلمہ سے جب میرا نکاح ہو گیا, آپ کو معلوم ہے حضرت ابو سلمہ کے انتقال کے بعد حضرت ام سلمہ اللہ کے نبی کے نکاح میں آ گئی. اللہ کے نبی کے نکاح میں آ جانے کے بعد اب اللہ کے نبی کی وہ بیوی ہو گئی, اور جس بیوی سے آدمی خلوت کر لیتا ہے اس بیوی سے جو اولاد پہلے شوہر سے بھی ہو وہ بیوی وہ بیٹی شوہر پہ حرام ہو جاتی. اللہ نے فرمایا وَرَبَائِبُكُمُ اللَّاتِ فِي حُجُورِكُم مِّن نِسَائِكُمُ اللَّاتِ دَخَلْتُم بِهِن. حضرت ام سلمہ جب اللہ کے نبی کی بیوی بن گئی تو ان کی بیٹی حضرت ابو سلمہ ام سلمہ کی جو بیٹی ہیں وہ اللہ کے نبی کے لیے جائز نہیں رہی. اللہ کے نبی نے کہا کہ دیکھو ام حبیبہ, پہلا مسئلہ تو یہ ہے کہ ابو سلمہ کی جس بیٹی کا تم تذکرہ کر رہے ہو وہ میرے لیے جائز نہیں ہو سکتی, ایک مسئلہ یہ. اور دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ یہ ابو سلمہ جو ہے وہ اور میں, ہم دونوں نے ایک ہی عورت سے دودھ پیا ہے. ابو سلمہ اور میں نے ایک ہی عورت سے دودھ پیا ہے, اور ابو سلمہ جب میرے دودھ شریک بھائی ہوئے تو ابو سلمہ کی بیٹی میری بھتیجی ہوئی ہے, ابو سلمہ کی بیٹی میری بھتیجی ہوئی ہے. اس طرح میں بھتیجی سے شادی نہیں کر سکتا. اور وہ عورت کون ہے جس نے ہم دونوں کو دودھ پلایا؟ وہ صلیبہ ہے. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا. حدیث یہیں تک ہے, مسئلہ یہیں تک ہے. مسئلہ کیا تھا؟ امام بخاری نے صحیح بخاری میں اتنا ہی واقعہ نقل کیا کہ جب بات آئی کہ ابو سلمہ کی بیٹی سے شادی کریں تو اللہ کے نبی نے کئی باتوں کے ساتھ یہ بات بتائی کہ ابو سلمہ اور میں دونوں نے صلیبہ کا دودھ پیا ہے اور ہم دودھ شریک بھائی ہیں, تو میں اپنی بھتیجی سے شادی نہیں کر سکتا. یہاں تک صحیح بخاری کی جو اصل روایت ہے وہ ختم ہو جاتی. اس کے بعد امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے ایک راوی ہے عروہ, قال عروہ, عروہ تابعی ہیں, ان کے حوالے سے یہ بات نقل کی کا عروہ نے یہ بات کہی ہے کہ ابو لہب کا جب انتقال ہوا تو پھر وہ سارا واقعہ خواب والا انہوں نے سنایا ہے. یہاں سب سے پہلے یہ بات آپ سمجھ لیں, حضرت عروہ کا یہ قول امام بخاری نے اپنی سند سے عروہ تک نہیں بیان کیا, اور اگر امام بخاری کی عروہ تک سند ثابت بھی ہو جاتی ہے تو عروہ کی جو روایت وہ بیان کر رہے ہیں ان کے اور صاحب واقعہ کے درمیان سند منقطع, سند درمیان میں ٹوٹی ہوئی ہے. لہذا سب سے پہلی بات تو یہ کہ یہ ایک مرسل روایت, ایک ضعیف روایت ہے. صحیح بخاری کے اندر جو آئی وہ اصل روایت ہے, لیکن صحیح روایت کے بعد صرف یہ بتانے کے لیے کہ یہ صلیبہ کون تھی, اس کا ماجرا کیا تھا, بتانے کے لیے عروہ کے قول کو امام بخاری نے نقل کیا. تو اب یہاں مسئلہ پہلے یہ دیکھیں, سب سے پہلے تو یہ واقعہ صحیح سند سے ثابت نہیں. کون سا واقعہ؟ صلیبہ نے ابو لہب نے صلیبہ کو آزاد کیا اور اس کے بدلے میں اس کی مغفرت, اس کو پانی دیا گیا. یہ بات صحیح سند سے نہیں آئی ہے, ضعیف روایت ہے, مرسل روایت ہے. سب سے پہلے تو یہ مرسل روایت ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ ابو لہب نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت پر کیا اس کو آزاد کیا تھا؟ کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت پر آزاد کیا تھا؟ صحیح بخاری کے اندر مذکور الفاظ میں اس کا ذکر نہیں. بخاری میں جو الفاظ ہیں وہ یہ کہ بعتاقتی صلیبہ, میں نے صلیبہ کو آزاد کر دیا تھا, اللہ نے اس کے بدلے میں مجھے اس بات کا بدلہ دیا کہ مجھے پانی پلاتا ہے اللہ تعالیٰ. یہ نہیں کہا. صحیح بخاری میں جو الفاظ ہیں اس میں یہ بات نہیں ہے کہ میری پیدا نبی کی پیدائش پہ, میری پیدائش پہ, یا ابو لہب نے کہا ہو کہ محمد کی پیدائش پہ میں نے صلیبہ کو آزاد کیا تو مجھے یہ بدلہ ملتا, صحیح بخاری میں نہیں. ہاں یہ واقعہ, یہ تذکرہ طبرانی وغیرہ کی ایک اور روایت میں ملتا ہے کہ ہر پیر کے دن میں نے صلیبہ نے آ کر مجھے محمد کی ولادت کی بشارت دی تھی, میں نے صلیبہ کو آزاد کر دیا تھا تو اس پر اللہ تعالیٰ مجھے پانی پلاتا ہے, طبرانی کی روایت میں ہے. اور وہ روایت بھی صحیح نہیں ہے, وہ حدیث بھی صحیح نہیں ہے. پہلی بات تو یہ کہ یہ مسئلہ پہلے سند ضعیف ہے, اور دوسرے نمبر پر مسئلہ اس میں یہ ہے کہ یہ واقعہ ولادت کے موقع پہ خوشی منانے کا ہے, اس کا ثبوت نہیں ہے. اور تیسری بات یہ ہے کہ ابو لہب کو بھتیجے کی پیدائش پہ خوشی ہوئی تھی,
جیسے ہم میں سے کوئی بھی اپنے گھر میں کسی کے پیدا ہونے پہ خوش ہوتا ہے، نبی کی ولادت پہ اسے خوش نہیں ہوئی، خوشی نہیں ہوئی تھی. اگر وہ نبی مان کر اللہ کے نبی پر ایمان لایا ہوتا تو بات سمجھ میں بھی آتی نا. وہ تو اللہ کے نبی کا منکر تھا، مرا بھی تو کفر کی موت مرا. اللہ نے قرآن میں سورہ لہب اتاری، تبت یدا ابی لہب، کافر کفر کی موت مرا. کافر کی خوشی اپنے خون کی پیدائشی رشتے پر اسے خوشی ہوئی تھی، نبی کی ولادت پر خوشی نہیں ہوئی تھی. جو رشتے ناتے کی خوشی ہے، اس خوشی کو نبی کی ولادت کی خوشی بنا دینا، یہ کہاں کا مسئلہ ہے. اور اس سے آگے بڑھ کر میں آپ کو بتاؤں، یہ واقعہ خواب کا ہے. واقعہ جو دیکھا گیا وہ خواب میں دیکھا گیا. خواب میں دیکھی گئی بات شریعت میں دلیل نہیں ہوا کرتی، خوابوں کی باتیں دلیل نہیں ہوا کرتی. حدیث میں نہیں ہے کہ اللہ کے نبی نے کہا ہے. یہ واقعہ حضرت عباس نے خواب میں دیکھا کہ ابو لہب نے خواب میں ان کو بتایا. اور آپ جانتے ہیں خواب اسلامی شریعت میں دلیل نہیں بنتے ہیں. تو خواب میں دیکھی ہوئی بات کو دلیل بنا کر کہنا کہ میلاد منانا جائز ہے، یہ کہاں سے ہو سکتا ہے؟ اور آگے دیکھیں اس میں ایک اور مسئلہ، خواب بھی کسی مسلمان کا خواب نہیں. خواب مسلمان کا ہو تب بھی دلیل نہیں بن سکتا. دیکھنے والے جو تھے وہ حضرت عباس تھے، اور حضرت عباس جس وقت یہ خواب دیکھ رہے ہیں اس وقت وہ اسلام نہیں قبول کیے ہوئے تھے. کفر کی حالت میں جو انہوں نے خواب دیکھا، مسلمان کا خواب ہی دلیل نہیں بن سکتا. تو حالت کفر میں دیکھے گئے خواب کا اعتبار کیا ہوگا؟ اور ان ساری باتوں، ساری کمزوریوں کے ساتھ سب سے بڑی بات جو آج آپ یاد رکھ کر جائیں وہ کیا ہے معلوم آپ کو؟ وہ یہ بات یاد رکھ کر جائیں کہ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے یہ مسئلہ صاف کر دیا کہ کافروں کی اگر کوئی اچھائی ہے اللہ تعالیٰ اس کا بدلہ انہیں دنیا ہی میں دے دیتا ہے. کافروں کی کوئی اچھائی ہے اللہ تعالیٰ اس کا بدلہ دنیا ہی میں انہیں دے دیتا ہے، مرنے کے بعد ان کے پاس کوئی نیکی باقی نہیں رہ جاتی. یہ بات قرآن میں اللہ تعالیٰ نے صاف طور پہ فرمایا. اللہ نے فرمایا سورہ فاطر میں کہا وَالَّذِينَ كَفَرُوا لَهُمْ نَارُ جَهَنَّمْ لَا يُقْضَى عَلَيْهِمْ فَيَمُوتُوا وَلَا يُخَفَّفُ عَنْهُمْ مِنْ عَذَابِهَا. اللہ نے فرمایا جو لوگ کفر کرتے ہیں، لَهُمْ نَارُ جَهَنَّمْ، ان کے لیے جہنم کی عذاب ہے، نہ تو اس میں وہ مریں گے اور نہ ہی ان پر سے عذاب ہلکا کیا جائے گا. یہ حدیث جسے کریں ایک تو ضعیف ہے، اور ضعیف موصل ہونے کے ساتھ ساتھ قرآن کی اس آیت سے ٹکراتی ہے جس میں کہا گیا کہ کافروں پر سے عذاب اللہ ہلکا نہیں کرے گا. عذاب ہلکا کرنے کا معاملہ نافرمان مسلمانوں کے ساتھ ہوتا ہے، کافروں کے لیے اللہ تعالیٰ کے پاس ایسی کوئی چھوٹ نہیں. قرآن میں صاف اللہ تعالیٰ نے کہا والذین کفروا لهم نار جہنم لا يقضى عليهم، نہ تو موت آئے گی، ولا يخفف عنهم من عذابها، اور نہ ہی ان کا اور پر عذاب کم کیا جائے گا. اور یہ بات قرآن میں اللہ نے ایک سے زائد مقام پر کہی ہے کہ کافروں پر اللہ تعالیٰ عذاب کو ہلکا نہیں کرے گا. میرے بھائیوں بتاؤ، جس روایت کے اندر اتنے سارے عیب ہوں، اتنی ساری کمزوریاں ہوں، ان کمزوریوں کے باوجود آدمی آ کر کہے کہ صحیح بخاری کے اندر لکھا ہوا ہے کہ ابو لہب کو اللہ تعالیٰ نے اللہ کے نبی کی ولادت پہ خوشی منانے پہ اس کو اللہ تعالیٰ نے پانی پلا دیا، تو پھر مسلمان کو نہیں ملے گا؟ بالکل نہیں. پہلی بات ثبوت ثابت تو ہونا چاہیے نا. دعویٰ تو سب کر سکتے ہیں، دعووں سے تو کوئی مسئلہ حل نہیں ہوتا، دعوے کے بعد دلیل آدمی کو ملنی چاہیے. بھائیو یہ ایک دلیل ہے جو میلاد کے لیے لوگ دیتے ہیں، اور آپ دیکھیں اس میں کہاں کوئی ثبوت ہم اور آپ کو ملتا ہے. اگلی ایک دلیل میں آپ کے سامنے ذکر کرتا ہوں. کہتے ہیں کہ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی میلاد کا دن آتا ہے نا، تو کہتے ہیں کہ اس رات حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام فرشتوں کے جھرمٹ میں، فرشتوں کی ایک جماعت کے ساتھ اتر کر آتے ہیں، ہرا جھنڈا لے کر آتے ہیں، اور جھنڈا لانے کے بعد بعض روایتوں میں آئے تین جھنڈے لے کر آتے ہیں، اور بعض روایتوں میں ذکر کیا کہ ایک جھنڈا لے کر آتے. کہا کہ پتہ چلتا ہے کہ حضرت جبرائیل فرشتوں کی جماعت کے ساتھ جھنڈے لے کر آتے ہیں، اور جھنڈوں میں سے ایک جھنڈا کعبۃ اللہ پہ گاڑتے ہیں، ایک بیت المقدس فلسطین میں گاڑتے ہیں، اور تیسرا حضرت آمینہ کے گھر پہ لگاتے ہیں. کہا یہ بات ہر میلاد کے دن ہوتی ہے. اسی لیے آپ دیکھو یہ جو گلی گلی جھنڈے نظر آتے ہیں نا، کہتے ہیں حضرت جبرائیل جو فرشتے ہرے جھنڈے لا کے لگاتے ہیں تو ہم بھی فرشتے ہر فرشتوں کی طرح جھنڈے لگائیں گے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد یا اللہ کے نبی کی میلاد کی خوشی منائیں گے. میرے بھائیو میں آپ کو بتاؤں، آپ جا کر کتابیں پڑھ کر دیکھ لیجیے، اور اگر کوئی کہتا ہے تو ان سے پوچھ کر دیکھ لیجیے. سب سے پہلی بات یہ دیکھ لیں،
ایسے حضرت جبرائیل کے اتر کر آنے اور جھنڈے لے کر آنے کی بات میلاد کے سلسلے میں ربیع الاول کے مہینے میں آنے کے بارے میں کسی حدیث کی کتاب میں ایسی کوئی حدیث ہے ہی نہیں. سب سے پہلے کسی حدیث کی کتاب میں ایسی کوئی حدیث ہے ہی نہیں. لوگوں نے یہ بات اپنی طرف سے اپنائی. کہاں سے اپنائی وہ میں آپ کو بتاتا ہوں. میلاد کے یا ربیع الاول کے مہینے کے بارے میں ایسی کوئی روایت ہے ہی نہیں. ہاں اس سے ملتی جلتی روایت شب قدر کے بارے میں, لیلۃ القدر کے بارے میں اس سے ملتی جلتی روایت امام بیہقی نے شعب الایمان کے اندر نقل کیا ہے کہ حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام شب قدر میں اتر کر آتے ہیں تو ایک ہرا جھنڈا لے کر آتے ہیں, اور بعض روایتوں میں آیا تین جھنڈے لے کر آتے ہیں. شب قدر کے بارے میں آیا, لیکن شب قدر کے بارے میں آئی ہوئی روایت بھی ضعیف ہے, ثابت نہیں. شب قدر میں بھی وہ جھنڈے لے کر اتر کر آنے والی بات صحیح نہیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کا ثبوت نہیں ملتا. اب ہوا کیا, جو بات شب قدر کے بارے میں آئی اسے لا کے میلاد سے جوڑ لیا گیا. جو بات شب قدر کے بارے میں آئی وہ ثابت نہیں, لیکن مان لیں تو وہ روایت جو ثابت نہیں وہ بھی لا کر شب قدر کے بجائے میلاد کی رات سے جوڑ لی گئی, اور اس کے بعد یہ کہا گیا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد پر حضرت جبرائیل جھنڈے لے کے اتر کر آتے. میرے بھائیوں میں آپ کو بتاؤں, یہ ہمارا اور آپ کا عجیب مسئلہ. میلاد جو مناتے لوگ, آپ یقین کرو کچھ ادھر ادھر کی رسموں کو اکٹھا کیا ہے, کچھ غیروں کی دیکھا دیکھی انہوں نے اپنایا ہوا ہے. یہ جلوس کی رسم ہندوستان پاکستان کے اندر ہی آپ کو ملے گی, بر صغیر کے علاوہ کہیں جلوس نہیں نکلتا میلاد کا. وجہ کیا ہے, یہاں جو غیر مسلم آبادی ہے یہ جو اپنے تہواروں میں اپنے جلوس لے کے نکلتے ہیں, ان کی دیکھا دیکھی اس کو اپنایا گیا ہے, ان کی دیکھا دیکھی اس جلوس کا آغاز کیا گیا ہے. اور اتنا ہی نہیں, ان جلوس کے اندر آپ دیکھو یہ جو پالکیاں نکلتی ہیں نا غیروں کے اندر, ان پالکیوں کی مشابہت میں ہمارے اپنے لوگ بھی پالکیاں بناتے ہیں. کس کس کی پالکی بناتے ہیں, خواجہ اجمیری کی پالکی بناتے ہیں, بندہ نواز کی پالکی بناتے ہیں, ٹیپو سلطان کی پالکی بناتے ہیں. یہ سب بنا کر اسے میلاد کا نام دیتے ہیں. یہ کہاں سے لی, غیروں کی دیکھا دیکھی اپنائیں. اور اب کی بار تو آپ خود آپ کی آنکھوں کے سامنے ہو رہا ہے. پچھلے سالوں میں ہوتا یہ تھا کہ صرف جلوس نکلا کرتا تھا, اب کی بار تو آپ کی بستی کے اندر یہ بھی ہوا کہ جیسے غیر رام نومی کے موقع پہ چلنے پھرنے والوں کو جوس پلاتے ہیں, کچھ چیزیں کھلاتے ہیں, مسلمانوں نے وہی شکل ابھی انہوں نے اپنائی ہوئی ہے. غیروں کی دیکھا دیکھی ساری رسمیں اپناؤ اور اسے نبی کا نام دے دو, اسے دین کا نام دے دو, اور اس سے آگے بڑھ کر وہ کیا کرتے ہیں پتہ ہے آپ کو؟ یہ کہاں سے لی گئی؟ یہ یا تو یوں سمجھیے ادھر ادھر سے من مانے طریقے سے اپنا لی گئی. میں نے کہا نا یہ جھنڈوں کی بات, حضرت جبرائیل کے اتر کے آنے کی بات ضعیف روایت سے آئی تو شب قدر کے بارے میں آئی, اسے لا کے میلاد سے جوڑ لیا, جلوس کی رسم غیروں کو دیکھ کر اپنا لی. اور اب تو بعض علاقوں میں ایک اور مسئلہ بھی ہونے لگا, وہ کیا ہے, رمضان اور بقرعید کی دو رکعت عید کی نماز ہوتی نا, ایسے بعض علاقوں میں شہر حیدرآباد میں مثال کے طور پر یا اس کے علاوہ بھی بعض علاقوں میں عید میلاد کی بھی دو رکعت عیدگاہ میں اب پڑھی جانے لگی ہے. سبحان اللہ, یہ کیا ہو رہا ہے میرے بھائی؟ دین ایسا تو نہیں ہو سکنا, تمہیں جو اچھا لگا کچھ وہاں سے لے لیا, کچھ یہاں سے لے لیا, کچھ جو ہے کسی اور عبادت سے لے لیا, کچھ کسی علاقے سے لے لیا, یہ میلاد ہے؟ یہ دین ہے؟ میرے بھائیوں دیکھو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کا کوئی ثبوت نہیں ملتا, یا اللہ کے نبی کے صحابہ سے اس کا کوئی ثبوت نہیں ملتا کہ صحابہ کے دور میں یا بعد کے دور میں کبھی یہ بات سنی گئی ہو کہ جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام اتر کر آتے ہیں جھنڈے لگاتے ہیں. یہ جھنڈے ڈنڈے جتنے آپ دیکھتے ہیں یہ سب لوگوں نے اپنے من مانے طریقے سے داخل کی ہوئی ہیں دین کے اندر, ورنہ دین کا حصہ نہیں ہے. اچھا تیسری ایک بات, کچھ لوگوں نے ایک بڑی عجیب و غریب منطق بتائی. آپ دیکھتے ہیں پڑوسی ملک کے کچھ ٹی وی چینل ہیں, اس ٹی وی چینل پر ہوتا کیا ہے, کچھ لوگ آتے ہیں اور آ کر کہتے ہیں کہ بھائی دلیل اگر میلاد کی نہیں ہے تو کوئی بات نہیں, میلاد نہیں کرنے کی بھی تو دلیل نہیں ہے. وہ کہتے ہیں میلاد کرنے کی دلیل ہے, ٹھیک ہے, لیکن میلاد نہیں کرنا چاہیے ایسے بھی تو کوئی دلیل نہیں ہے وہ کہنا چاہتے ہیں. وہ کیا کہنا چاہتے ہیں, کہتے ہیں اللہ کے نبی سے صحابہ سے تابعین سے کسی ایک کا قول بتا دو کہ کسی نے بھی میلاد سے منع کیا ہو ہم میلاد چھوڑ دیں گے. اب سننے والے کو کیا لگتا ہے, ہاں بھائی بات صحیح ہے, اگر کسی نے منع نہیں کیا, اللہ کے نبی نے منع نہیں کیا, صحابہ نے منع نہیں کیا, تابعین نے منع نہیں کیا, تو پھر صحیح بات ہے, منانے میں کیا حرج ہے. اللہ کے بندو سنو, میلاد اگر اللہ کے نبی کی زندگی میں, صحابہ کی زندگی میں, تابعین کی زندگی میں شروع ہوئی ہوتی وہ اس سے منع کرتے, وہ اس سے منع کرتے.
جس بدعت کا وجود ہی نہیں تھا تو منع کیوں کریں گے بھائی؟ جو چیز ہوگی سامنے اس سے نہ منع کریں گے؟ یہ شروع ہوگی 350 سال کے بعد، تو کہاں سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نام لے کر بولیں گے میری میلاد نہ مناؤ؟ صحابہ کہیں گے اللہ کے نبی کی میلاد نہ مناؤ، تابعین کہیں گے میری اللہ کے نبی کی میلاد نہ مناؤ، کہاں سے بولیں گے؟ شروع ہی بدعت ہوئی 350 سال کے بعد، تو پھر اللہ کے نبی صحابہ تابعین کیسے منع کر سکتے؟ اور میں آپ کو بتاؤں، ایسا بھی نہیں ہے کہ اللہ کے نبی نے نہیں منع کیا، ہاں میلاد کا نام لے کر منع نہیں کیا، لیکن اللہ کے نبی نے منع کیا ہے، جس میں میلاد بھی داخل ہے وہ کیا ہے؟ اللہ کے نبی نے فرمایا من عمل عملا ليس عليه امرنا فهو رد. اللہ کے نبی نے فرمایا جو آدمی ایسا کام کرے جس کام کے بارے میں ہمارا کوئی حکم نہ ہو، ہماری کوئی ہدایت نہ ہو، وہ قابل رد ہے، اللہ کے نبی نے کہا. اب آپ مان رہے ہیں کہ اللہ کے نبی نے اس کا حکم نہیں دیا ہے، تو یہ حدیث بتاتی ہے جب اللہ کے نبی نے حکم نہیں دیا تو وہ مردود ہے. اب یہ کہنا کہ منع بھی نہیں کیا ہے غلط ہے، منع کیا ہے نا، اللہ کے نبی نے کہا ہے. یاد رکھو میرے بھائیوں، یہاں اصل میں ایک مسئلہ ہے، نازک مسئلہ، اس کو آپ کو سمجھنا چاہیے. دیکھو ایک بات یاد رکھو، دین کا تعلق عبادات سے ہے، معاملات سے. دین کا تعلق عبادات سے ہے، معاملات سے. عبادات کے سلسلے میں جو کام ثواب کے کام سمجھ کر کیے جاتے ہیں نا، ان میں یہ بات ضابطہ یہ ہے، آپ اگر کچھ کرنا چاہتے ہیں تو دلیل دینا پڑے گا آپ کو. آپ اگر کچھ کرنا چاہتے ہیں دین کے اندر، ثواب کے کام کے طور پہ، عبادت کے طور پہ کرنا چاہتے ہیں، اس کے لیے دلیل دینی پڑے گی. جس کام کی دلیل نہیں، بے دلیل ہونا ہی اس کے غلط ہونے کی دلیل ہے. میلاد اگر آپ منانا چاہتے ہیں، ثواب کا کام سمجھ کر منانا چاہتے ہیں، تو پھر آپ کو پہلے دلیل دینی پڑے گی کہ اس میلاد کی دلیل کیا ہے، اور اگر دلیل نہ ہو، دلیل نہ ہونا ہی اس کے غلط ہونے کی دلیل. اب اس کو منع کرنے کے لیے دلیل نہیں چاہیے، کیوں؟ اس لیے کہ اسی کو بدعت کہا جاتا. آج آپ بتاؤ، ایک نئی بدعت میں ایجاد کر لوں اور میں کہوں یہ بدعت بدعت نہیں ہے، تم اللہ کے نبی کی حدیث لا کر بتاؤ کہ یہ بدعت غلط ہے، تو اللہ کے نبی کے بعد صحابہ کا قول لا کے بتاؤ کہ یہ بدعت غلط ہے. آج مان لو کسی آدمی نے کوئی بدعت ایجاد کی، اپنی طرف سے کوئی نیا کام دین میں بڑھا لیا، بدعت ہے نا دین کے اندر، دین کے اندر بدعت نام کی ایک چیز ہے نا، جسے اللہ کے نبی نے منع کیا. وَإِيَّاكُمْ وَمُحْدَثَاتِ الْأُمُورِ كُلُّ بِدْعَةٍ ضَلَالَةٌ، اللہ کے نبی نے کہا بدعت ہے نا. اب ایک آدمی بدعت ایجاد کر لے اور اس کے بعد کہے بھائی اللہ کے نبی سے حدیث بتاؤ کہ یہ بدعت غلط ہے، نام لے کر بتانا چاہیے کہ یہ بدعت غلط ہے. مان لو میں آج سے ایک بدعت، اللہ نہ کرے آپ کو سمجھانے کے لیے کہہ دوں، آج سے میں کہتا ہوں کہ بھائی تم ایک کام کرو، روزانہ 11 بجے آ کر دو رکعت مسجد میں نماز پڑھ کر جایا کرو، پابندی سے ایک مستقل عبادت کے نام پہ پڑھتے جاؤ. آپ کو میں پابند کر دوں اس کا اور آپ اس کی پابندی کرنے لگے، ظاہر بات ہے دین میں ایک نئی چیز کا اضافہ میں کر رہا ہوں. اب اگر کوئی آدمی کہا بھائی یہ اضافہ ہے، یہ بدعت ہے، اور میں پلٹ کر کہوں نہیں، اللہ کے نبی کی حدیث لا کر بتاؤ جو بتاتے ہوں کہ دن کے 11 بجے 2 رکعت پڑھنا بدعت ہے، یہ خامخواہ کی جو ہے مناظرانہ بات ہے، یہ خامخواہ کی بات ہے. یاد رکھو بھائیو، دیکھو یاد رکھو، عبادات میں ضابطہ یہی ہے کہ منع کرنے کی اس میں ضرورت نہیں، اس میں کرنے والے کو ثبوت دینا چاہیے کہ ہاں یہ کرنے کا اللہ کے نبی نے حکم دیا ہے، تبھی جا کر یہ مسئلہ دین کا حصہ بن سکتا. اسی لیے دیکھو جب قرآن مجید کی آیت کریمہ نازل ہوئی، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، تو امام مالک رحمت اللہ علیہ نے اس آیت میں کہا گیا کہ اللہ تعالیٰ کے نبی پر اللہ کا دین مکمل کر دیا گیا. امام مالک رحمت اللہ علیہ نے ایک ضابطہ بتایا، کہا فما لم يكن يومئذ دينا فلا يكون اليوم دينا، جو چیز اس وقت دین کا حصہ نہیں تھی وہ آج دین کا حصہ نہیں بن سکتی. یہ امام مالک رحمت اللہ علیہ نے ضابطہ بتایا. اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ منع بھی تو نہیں ہے، انہوں نے دین کو سمجھا ہی نہیں ہے. اگر سمجھا ہوتا تو پھر اس دلیل سے تو ساری بدعتیں دین کا حصہ بن جائیں گی، اس لیے کہ ہر ایک بدعت کے بارے میں الگ الگ آپ کو کہیں منع کرنے والی کوئی دلیل نہیں ملے گی. ہاں اللہ کے نبی نے بدعتوں سے عام طور پہ منع کیا ہے، جس میں ساری بدعتیں داخل ہیں، جس میں سے میلاد بھی ایک بدعت ہے. تو یہ کہنا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اگر حکم نہیں دیا ہے تو منع بھی تو نہیں کیا ہے، یہ دین کو نہ سمجھ کر دین کے مسئلے کو غلط طریقے سے بیان کرنے والی بات ہے. اور میرے بھائیوں آخری ایک بات کہہ کر میں اپنی بات سمیٹنا چاہوں گا، بہت سارے بھائی ایک بات اور کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ بھائی کوئی بات نہیں، اسے جو ہے ہم دین کا حصہ نہیں مانیں گے، صرف یہ مان لیں گے کہ مسلمان ایک ساتھ اکٹھا ہو جاتے ہیں.
بہت سارے لوگ یہ کہنے لگے ہیں کہ بھئی اللہ کے نبی کی شان میں کیسی کیسی گستاخیاں ہو رہی ہیں تو ہم یہ مان لیں گے کہ اس طرح مسلمان جمع ہو کر اللہ کے نبی کی سیرت کا تعارف کرواتے ہیں، اس لیے اس میلاد پر انکار نہیں کرنا چاہیے. اللہ کے بندوں دیکھو، اللہ کے نبی کی سیرت کو پڑھنا پڑھانا، سننا سنانا، غیروں کو اللہ کے نبی کی سیرت سے واقف کروانا سال کے 12 مہینوں میں ہونا چاہیے، سال کے 12 مہینوں میں چلنا چاہیے. اسے ربیع الاول کے ساتھ خاص کرنے والا مسئلہ یہ بجت ہے، ورنہ سال کے 12 مہینے آپ سب اکٹھا ہو، سب اللہ کے نبی کی سیرت پڑھیں پڑھائیں، اس سے کبھی کسی نے منع نہیں کیا، اور منع کرنا تو دور کی بات، یہ مطلوب ہے، یہ کرنا چاہیے. لیکن ہوتا کیا ہے، سال کے 12 مہینوں میں کوئی ذکر نہیں ہوتا، اور پھر اس کے بعد ربیع الاول کے مہینے میں میلاد کے نام پہ ہوتا ہے. اور اس سے آگے بڑھ کر مجھے بتاؤ، آج کی ہماری میلادوں سے کیا واقعی اللہ کے نبی کی سیرت کا تعارف ہو رہا ہے؟ یہ ڈی جے گاجے بجانے والے اللہ کے نبی کا تعارف کروا رہے ہیں؟ یہ ناچنے والے، یہ اچھلنے والے، یہ کودنے والے نوجوان کہ اللہ کے نبی کی سیرت کی ترجمانی کر رہے ہیں؟ آپ دیکھو نا، ان کے اس دن کے اعمال بھی نہ سیرت کی ترجمانی کرتے ہیں، نہ بقیہ زندگی کے معمولات اللہ کے نبی کی سیرت کی ترجمانی کرتے ہیں. آپ دیکھو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اور شخصیت کا اور میلاد کے دن ہونے والی باتیں کہاں، ایک سے دوسرے کا کیا رشتہ، ایک سے دوسرے کا کیا تعلق ہے. اور اگر کوئی آدمی یہ کہے کہ نہیں یہ ساری باتیں غلط ہیں، تو پھر سب سے پہلے مطالبہ یہی ہوگا کہ جو لوگ میلاد منانے کی بات کرتے ہیں ان بدعتوں کو ختم کروائیں، ان ساری چیزوں کو ختم کروائیں. یہ جلسے، یہ جلوس، یہ کھیل، یہ تماشا، یہ گاجے، یہ باجے، یہ ڈی جے، یہ کیا ہو رہا ہے میرے بھائی؟ یہ سب دین کے نام پہ ہو رہا ہے. اور آپ یہ بات یاد رکھو، یہ کوئی مسلک کی بات نہیں ہے کہ ان کا مسلک ہے، یہ سب کچھ دین کے نام پہ ہو رہا ہے. اور آج کے اس ملک میں غیر مسلموں کے سامنے اسلام کے تعارف کے نام پہ یہ سب کچھ ہوتا ہے. کیا اسلام یہی ہے؟ اسلام کی یہی تعلیمات، اسلام کی یہی تصویر ہے جو ہم دنیا والوں کو دکھانا چاہتے ہیں؟ میرے بھائیوں، کہنا یہ ہے کہ یہ ساری باتیں اصل میں بدعت کو ہلکا سمجھ لینے کا نتیجہ. ہم نے کبھی قرآن و سنت میں بدعت کے بارے میں کتنی سخت وعید آئی ہے، اس کو کبھی ہم نے خاطر میں نہیں لایا. جس کو بدعت اسلام میں کہا گیا اسے واقعتاً سمجھنے کی کوشش نہیں کی. اور اگر ان دونوں باتوں کو ہم نے سمجھا ہوتا تو کسی اور کے بتانے سے پہلے خود اس معاملے سے دور رہتے. افسوس تو اس وقت ہوتا ہے، افسوس تو اس وقت ہوتا ہے جب کچھ ایسے لوگ بھی ہیں جو جانتے ہیں کہ یہ بدعت ہے، مانتے ہیں کہ یہ بدعت ہے، لیکن اسی بدعت کے سہارے اپنی سیاسی کیریئر بنانا چاہتے ہیں. سبحان اللہ، اپنا سیاسی کیریئر بنانا چاہتے ہیں. پوسٹروں میں نام میلاد کی مبارکباد دی جا رہی ہے، سب جگہ پہ اپنا نام میلاد کی مبارکباد دی جا رہی ہے، جب مانتے ہو کہ بدعت ہے اور بدعت کے سہارے اپنا کیریئر بناتے ہو. اللہ تعالیٰ تمہاری زندگیوں میں برکت رکھے گا. اللہ کے دین کی مخالفت کر کے تم دنیا کمانا چاہتے ہو، اللہ کے دین کو بگاڑ کر تم اپنی دنیا بنانا چاہتے ہو. اللہ کے بندو، کبھی تو سمجھا کرو، کبھی تو سمجھا کرو. اور بعض تو ایسے بھی ہیں جو کہتے ہیں ہم جلوس میں میلاد کی اس لیے نکلتے ہیں کہ اس کی وجہ سے غیروں پہ روب و دبدبا پیدا ہوتا ہے. اللہ کے بندو، کہاں پیدا ہوتا ہے؟ تمہارے دبدبے نے تمہاری ہوا ہی اکھاڑی ہے، ان کی ہوا نہیں اکھڑی ہے. تمہاری حرکتوں کی وجہ سے، تمہارے نقل، تمہاری نقالی کرتے ہوئے تمہاری دیکھا دیکھی، وہ بھی جلسے جلوس میں آئے ہیں، تم نے جو کیا اس سے بڑھ کر انہوں نے کیا. اور ظاہر بات ہے شر میں تم ان کا مقابلہ نہیں کر سکتے، شر میں تم ان کا مقابلہ نہیں کر سکتے. اور آج دیکھو ان جلوسوں کا نتیجہ کیا نکلا ہے، کہ اسلام کا تعارف ہوا، کیا واقعتاً مسلمانوں کا روب و دبدبا پیدا ہوا، کیا واقعی معنوں میں مسلمانوں کے بارے میں کوئی اچھی تصویر گئی، کیا مسلمانوں کے بارے میں اچھے خیالات آئے؟ یہ کیا ہو رہا ہے میرے بھائی؟ اللہ کے بندو، دین اللہ تعالیٰ نے واضح رکھا، دین کو اللہ تعالیٰ نے سب سے صاف و شفاف رکھا. اللہ کے نبی نے کہا ترکتکم علی المحجۃ البیضاء لیلھا کنہارھا لا یزیغ عنھا الا ھالک. اللہ کے نبی نے کہا میں نے تمہیں ایک دم واضح روشن راستے پہ چھوڑا ہے، اس راستے کی رات بھی دن کی طرح روشن ہے، یا اندھیروں کا کوئی سوال نہیں ہے. لا یزیغ عنھا الا ھالک، اس راستے سے وہی ہٹے گا جو ہلاک ہونا چاہتا ہے. اس لیے میرے بھائیو، جو بات میں پیغام کے طور پہ کہنا چاہتا ہوں وہ یہ کہ آج اگر آپ کے سامنے سوشل میڈیا کے نتیجے میں بڑے بڑے جبے اور قبے کے اندر کوئی آدمی آیات پڑھ کر، احادیث پڑھ کر، واقعات کا حوالہ دے کر، علماء کے نام لے کر دلائل دینے کی کوشش کرتا ہے، فوراً اس کے پیچھے نہ جاؤ.
سوچو، دیکھو، پڑھو، لکھو، غور کرو، دیکھو کیا دلیل ہے اور کیا دلیل کی حقیقت ہے. آج آپ نے دیکھا دو چار دلیلیں میں آپ کے سامنے ذکر کی، کیا واقعتاً اس میں کوئی دلیل بنتی ہے کہ ربیع الاول کے مہینے میں اللہ کے نبی کے نام پہ میلاد ہونی چاہیے؟ سیدھا سادہ مسلمان بھی ان باتوں کو سمجھ سکتا ہے اگر ان باتوں کی وضاحت اس کے سامنے ہو جائے. بھائیو، جو بات میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا تھا وہ یہی بات ہے کہ ہر طرح کی بدعتوں سے خود بھی بچیں، اور خاص طور پہ ربیع الاول کے مہینے میں پیارے نبی کی محبت کے نام پر، محبت ایمان ہے لیکن محبت کے نام پہ جو کچھ کیا جاتا ہے اس کا دین سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. انہی کاموں کو بدعت کہا جاتا ہے جو دیکھنے میں دین لگتے ہیں، دیکھنے میں اچھے لگتے ہیں، دیکھنے میں ثواب کے کام لگتے ہیں لیکن اللہ کے نبی کے سکھائے ہوئے نہیں ہوتے، انہی کو تو بدعت کہا جاتا ہے. اور جب کوئی کام بدعت قرار پائے مسلمان ہوتے ہوئے اس سے آپ کا میرا کوئی تعلق نہیں ہونا چاہیے. ہمارا تعلق تو ایسا ہونا چاہیے کہ جہاں بدعت دیکھیں اسے روکنے کی کوشش کریں، جہاں کسی بھائی کو، بہن کو بدعت میں مبتلا دیکھیں ان کو سمجھانے کی کوشش کریں. ہماری اور آپ کی یہ محنت اور کوشش ہونی چاہیے. اللہ سے دعا کیجیے کہ اللہ تعالیٰ مجھے، آپ سبھی حضرات اور خواتین کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا صحیح معنی سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا سچا متبع اور پیروکار مجھ کو اور آپ کو بنائے، آپ کی سنت پر، آپ کے لائے ہوئے دین پہ چلنے والا بنائے. اللہ تعالیٰ بدعتوں سے بچائے، سماج سے بدعتوں کا خاتمہ کرے. اللہ تبارک و تعالیٰ بدعتیوں کے حوصلوں کو پست کرے، اہل سنت دین پر چلنے والے لوگوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ مدد کرے اور ان کو آگے بڑھائے. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سب حضرات اور خواتین کو جو کچھ ہم نے کہا سنا ہے کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.